अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे हर घर की कहानी जॉइंट फैमिली सिस्टम के बारे में, और बहुत सी ख़वातीन इस चीज़ से रिलेट भी करेंगी जो कि जॉइंट फैमिली सिस्टम में रह रही हैं या फिर रह चुकी हैं। हमारी लाइफ में ना कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिससे हमें फ़ायदा होता है, और बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं जिससे हमें नुकसान होता है। और इनमें से एक है जी जॉइंट फैमिली सिस्टम, जिसमें माँ बाप के साथ बच्चे, और जब उनकी शादियाँ की जाती हैं तो उनकी फैमिलीज़ यानी कि उनकी बीवियों और बच्चों को भी साथ रखा जाता है। तो ये हर घर की ही कहानी है। जब भी जिस लड़की की भी शादी होती है ना, मेरे ख़्याल से कि 90% जो बच्चियाँ होती हैं ना वो जॉइंट फैमिली में ही जाती हैं, और उसके बाद जो है वो कुछ सालों बाद सेपरेट हो जाएं या फिर अलहदा से घर ले लें तो वो बात की बात होती है, लेकिन पहले जो है ना उनको जॉइंट फैमिली में ही जाना पड़ता है। देखें कि हर इंसान का जो माइंड सेट होता है ना और मिजाज जो होते हैं वो एक दूसरे से ना मुख्तलिफ होते हैं, और जॉइंट फैमिली में भी जब आप सभी अफराद एक ही जगह पर इकट्ठे रह रहे होते हैं ना तो आपका माइंड सेट जो है ना वो एक दूसरे के साथ नहीं मिल पाता, और जब ये चीज़ें आप एक दूसरे के साथ रिलेट नहीं कर पाते तो क्या होता है कि उस घर में जो है वो लड़ाई झगड़े और बदमज़गी पैदा होना शुरू हो जाती है, और देखते ही देखते नौबत यहाँ तक आ जाती है कि नफ़रत इस हद तक बढ़ जाती है कि एक दूसरे को बुलाना तो दूर की बात, देखना भी कोई पसंद नहीं करता, और हर कोई अपनी अना पर आ जाता है और हर कोई अपने आप को ही परफेक्ट समझना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से बहुत सी ख़वातीन का जो है ना जॉइंट फैमिली में रहना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। देखा जाए तो जहाँ पर 7 से 8 लोग रहते हो ना, चाहे वो कोई ऑफिस हो या फिर कोई भी इदारा हो या फिर घर हो, तो वहाँ पर जो है ना एक दूसरे के मिजाज ना मिलने से ना थोड़ी बहुत जो है वो नोक झोंक होती ही रहती है। तो ऐसी जगहों पर जो है ना आपको थोड़ा सा रिज़र्व होके, थोड़ा सा आपको क्लेवर होके और थोड़ा सा जो है ना एक्टिव होकर आपको रहना पड़ता है, वरना क्या होगा कि घर का ऐसा माहौल देखकर जो आपके लिए ना खुशगवार हो, और कुछ ऐसी चीज़ें जो कि आपके मिजाज के ख़िलाफ़ हों और आप उन चीज़ों को ना पसंद करती हों, कुछ ऐसी आदत जो कि आपको ना पसंद हों और आपके साथ पेश आ रही हों, तो आप मेंटली और फिज़िकली दोनों तरफ से जो है ना बहुत ज़्यादा अपसेट रहने लग जाएंगी। आपकी तबीयत में भी काफ़ी फ़र्क आएगा, आपका मिजाज भी जो है वो काफ़ी चेंज हो जाएगा, और चिड़चिड़ापन जो है ना वो आप पर बहुत ज़्यादा हावी होना शुरू हो जाता है। इसके साथ साथ आप ये है कि फिर अपना सारा गुस्सा जो है ना वो अपने बच्चों पर निकालना शुरू कर देती हैं। तो अगर आप भी जॉइंट फैमिली का हिस्सा हैं और मेंटली तौर पर आप डिस्टर्ब रहती हैं, परेशान रहती हैं और चाहती हैं कि एक खुशगवार ज़िंदगी गुजारें जो कि आपके लिए पुरसुकून ज़िंदगी का बायस बने, तो यकीनन आप में कुछ 5 ऐसी हैबिट्स ज़रूर होंगी जो दिन ब दिन आपको कमज़ोर बना रही हैं और जॉइंट फैमिली में रहना आपके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। अगर आप इन 5 हैबिट्स को जो है वो अपने अंदर से निकाल देंगे तो यकीनन आप जॉइंट फैमिली में रहते हैं या सेपरेट रहते हैं एक अच्छी और खुशगवार ज़िंदगी ज़रूर गुजार सकेंगी। तो जी नंबर 1 हैबिट जो है वो ये कि इमोशनल होना। बात बात पर अगर आप इमोशनल होती हैं और अगर आपको अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं तो आप एक कमज़ोर इंसान बन जाएंगी, क्योंकि आप अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाती, बात बात पर रोने लग जाती हैं। क्या करना है क्या नहीं आपको समझ नहीं आ रहा होता। अगर आपने अपने इमोशंस को सही डायरेक्शन में यूज़ किया तो ये आपको पावरफुल बना देते हैं, और अगर आपने उनको कंट्रोल करना छोड़ दिया तो ये आपकी लाइफ को बर्बाद भी कर सकते हैं। आप जो फील करते हैं अगर आप इस पर काबू नहीं कर पाते और जो आपके दिल में होता है वो आप सबको बता देते हैं, अपनी लाइफ को प्राइवेट नहीं रख पाते, तो इस तरह से क्या होता है कि लोग जो है ना वो आपकी लाइफ के साथ आहिस्ता आहिस्ता खेलना शुरू हो जाते हैं। जब आप कोई चीज़ प्राइवेट नहीं रख सकते तो फिर आप अपनी कमज़ोरी दूसरों को बता देते हैं, और जब आप अपनी कमज़ोरी दूसरों को बताएंगे ना तो वो हमेशा जो है ना अगला बंदा आपकी कमज़ोरी को ही पकड़ेगा, और जब आपकी कमज़ोरी पकड़ी जाती है ना तो यकीन करें कि आपको फिर हमेशा उन्हीं के इशारों पर जो है वो नाचना पड़ता है। तो इसलिए अपने इमोशंस को जो है ना वो बहुत ज़्यादा पावरफुल बनाने की ज़रूरत है। अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाए, और ना ही आपने छोटी छोटी बातों को अपने दिल पर लेना है जिसकी वजह से आप जो है ना बहुत ज़्यादा मेंटली और फिज़िकली कमज़ोर होना शुरू हो जाएं।
کہ کسی نے آپ کو کچھ کہہ دیا تو آپ چھوٹی سی بات کو اپنے دل پر لے کر بیٹھ گئیں، پریشان ہو گئیں، رونے لگ گئیں، تو ایسا جو ہے نا آپ نے اپنے ساتھ بالکل بھی نہیں ہونے دینا۔ اور اس سے کیا ہوگا کہ آپ اپنے ایموشنز کو جب کنٹرول نہیں کر پائیں گی نا تو آپ جو ہے وہ آہستہ آہستہ ایک کمزور پرسن جو ہے وہ بننا شروع ہو جائیں گی۔ نمبر 2، شوہر کا سپورٹیو نہ ہونا۔ دیکھیں کہ اگر آپ جوائنٹ فیملی میں رہتی ہیں نا اور آپ کے ہسبینڈ جو ہیں وہ آپ کے ساتھ سپورٹیو نہیں ہیں اور آپ کے ساتھ جو ہیں وہ کمپرومائز کر کے نہیں چل رہے، تو یہ جو چیز ہے نا آپ کے لیے بہت زیادہ مسئلے کا باعث بن سکتی ہے اور آپ کو یہ چیز بہت زیادہ کمزور بنا سکتی ہے، کیونکہ جوائنٹ فیملی میں اگر آپ رہتے ہیں یا پھر سیپریٹ بھی رہتے ہیں تو ہسبینڈ کا سپورٹیو ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر آپ کو گھر کے سبھی افراد میں سے کوئی بھی پسند نہ کرتا ہو، لیکن اگر آپ کے ہسبینڈ آپ کے ساتھ سپورٹیو ہے نا تو یقین کریں کہ آپ کا کوئی بھی جو ہے نا وہ کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ بہت سے شوہر ایسے ہوتے ہیں جو کہ بالکل بھی اپنی وائف کی سائیڈ لینا پسند نہیں کرتے، اور یقین کریں کہ ان کی جو بیویاں ہوتی ہیں نا وہ اتنی مشکل کی لائف گزار رہی ہوتی ہیں نا کہ وہ اپنے ہسبینڈ سے کسی قسم کی کوئی بات نہیں کر سکتی، اپنے دل کا بوجھ ہلکا نہیں کر سکتی، کیونکہ اگر آپ کو جوائنٹ فیملی میں رہتے ہوئے سب سے زیادہ سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے نا تو وہ آپ کے ہسبینڈ ہی ہوتے ہیں، اور جب وہی آپ کا ساتھ نہیں دیں گے تو دیکھیں کہ آپ کو پھر کتنی زیادہ جو ہے وہ مشکل اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ آپ کوئی بھی بات جو ہے وہ ان کے ساتھ شیئر نہیں کر پا رہی ہوتی، اور وہ کوئی بھی کسی قسم کی بھی بات جو ہے وہ سننا پسند نہیں کر رہے ہوتے۔ اس لیے ضروری ہے کہ اگر ایک اچھی لائف گزارنی ہے تو آپ کے ہسبینڈ کے ساتھ جو ہے نا وہ باؤنڈری بہت زیادہ اسٹرانگ ہونی چاہیے، تاکہ آپ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کسی قسم کی بھی کوئی بھی بات شیئر کریں تو یہ ہے کہ آپ کو جو ہے نا اس سے کوئی نہ کوئی فائدہ ضرور ہو، آپ کے ہسبینڈ آپ کو سپورٹ کریں، جس سے آپ کی بھی پریشانیوں میں کمی ہو اور آپ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ اتنی آپ کی فرینڈشپ ہو کہ آپ ہر بات جو ہے آسانی کے ساتھ کر سکیں۔ نمبر 4، بغیر وجہ کے معافی مانگنا۔ اگر آپ جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتی ہیں اور بات بات پر آپ یہ سوچتی رہیں کہ ہر چیز میں میری ہی غلطی ہے اور مجھے ہی معافی مانگنی پڑے گی، تو یہ چیز بھی آپ کے لیے بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ جہاں پر ٹھیک ہے آپ کی غلطی وہاں پر آپ لازمی ایکسکیوز کریں، لیکن جہاں پر آپ کو لگے کہ میری غلطی نہیں ہے تو وہاں پر کسی قسم کی بھی آپ کو شرمندگی کی ضرورت نہیں۔ یہ چیز آپ کو آہستہ آہستہ کمزور بنا دیتی ہے کہ اگر آپ ہر چیز میں یہی سمجھیں کہ یہاں پر بھی میرا ہی قصور ہے یا شاید یہاں پر میں ہی غلط ہوں، تو ہر چیز میں اپنے آپ کو غلط ڈکلیئر کرنا یہ چیز بھی آپ کے لیے بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ نمبر 5، انکار نہ کر پانا۔ اچھا، بہت سے لوگوں میں یہ عادت ہوتی ہے کہ ان کو جو ہے نا وہ نو کہنے کی عادت ہی نہیں ہوتی، وہ ہر چیز میں جو ہے نا وہ یس ہی کہتے ہیں، یعنی کہ کسی دوسرے کو کسی بھی کام کی ضرورت پڑی تو فوراً سے خود حاضر ہو جاتے ہیں، لیکن جب کبھی آپ کو ضرورت پڑ جائے کسی دوسرے کی تو دوسرا جو ہے وہ ٹال مٹول کر کے نکل جائے اور آپ جو ہیں وہ اس کو دیکھتے ہی رہ جائیں، تو یہ چیز جو ہے نا وہ آہستہ آہستہ آپ کے لیے نا کمزوری کا باعث بنے گی، کیونکہ آپ میں نو کہنے کی عادت نہیں رہی، آپ ہر بات میں یس ہی کہتے ہیں اور ہر بندے کا جو ہے وہ کام بآسانی آپ کر دیتے ہیں۔ کسی دوسرے کے کام آنا ایک بہت اچھی بات ہے اور ایک بہت اچھی ہیبٹ بھی ہے، یہ آپ کو ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے کہ ہر کسی کے کام آئے، لیکن جب آپ یہ دیکھ لیں کہ اگلا بندہ مطلبی ہے اور جب اس کا مطلب پورا ہو جاتا ہے تو اس کو کسی کا پھر پتہ بھی نہیں ہوتا اور نہ ہی کبھی وہ میرے کام آیا ہے، تو ایسے مطلبی لوگوں کو جو ہے نا وہ انکار کرنا لازمی طور پر ضروری ہے۔ ایسے لوگوں کو نو کہنے کی لازمی عادت ڈالیں تاکہ ان کو اس چیز کا احساس ہو سکے کہ اگر ہم نے کسی سے کام لینا ہے تو ان کے کام بھی آنا ہے۔ نیکسٹ ہیبٹ نمبر 6 جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والی ہوں وہ یہ ہے کہ صبر سے کام نہ لینا۔ یہ چیز انسان کو آہستہ آہستہ بہت کمزور بنا دیتی ہے، جس میں ہم جو ہے نا صبر سے کام نہیں لیتے۔ گھر میں کوئی بھی معمولی سی بات ہو تو ہم بہت زیادہ ہائپر ہونا شروع ہو جاتے ہیں، حتیٰ کہ لڑائی جھگڑے کی نوبت آ جاتی ہے، اور جب بعد میں ہمارا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے تو ہم یہ چیز ریئلائز کرتے ہیں کہ
کاش ہم جو ہے یہ سٹیپ نہ اٹھاتے، اتنا غصہ نہ دکھاتے، جس کی وجہ سے معاملہ جو ہے وہ اتنا خراب ہو گیا اور بات جو ہے وہ بگڑ کر کہاں تک پہنچ گئی۔ اور ایسے گھروں میں جو ہے وہ پھر لڑائی جھگڑا بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے جہاں پر ہم صبر و تحمل سے کام نہیں لیتے۔ تو کوشش کریں کہ گھر میں کوئی بھی ایسا معاملہ ہو، کوئی ایک بندہ جو بہت زیادہ غصے میں ہو، تو آپ صبر سے کام لیں، آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا ریلیکس رکھیں تاکہ لڑائی جھگڑا جو ہے وہ بہت حد تک نہ بڑھ سکے۔ اگر آپ بھی صبر سے کام نہیں لیں گے اور دوسرا بندہ بھی جو ہے وہ صبر نہیں کرے گا اور دونوں جو ہیں وہ اپنی برداشت سے باہر ہو کر کچھ بھی فیصلہ کریں گے جو کہ آپ کے لیے بعد میں غلط ہوگا اور آپ کے لیے ہی پریشانی کا باعث بنے گا، تو بہتر ہے کہ اپنے غصے کو کنٹرول میں رکھیں اور صبر کا مظاہرہ دکھائیں جو کہ آپ کے لیے بعد میں بھی بہتری کا سبب بنے۔ آئی ہوپ آج کا ولاگ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ میں یہ ہیبٹس پائی جاتی ہیں تو مجھے لازمی کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا، اور اگر آپ کسی اور ٹاپک پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو مجھے لازمی کامنٹ کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ولاگ میں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، چینل کو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔